معمول مطابق بابر ہوا ایتا صدقہ الہی جنا دیا دعائیں دلے چھے کچھ ایسیا دعائیں انجڑیاں لبا تک نہیں آسکتی مالک تیری ذات ناو بینا ہے الہی تو دلان دے راز بہتر جان حاضرین دیا دعائیں مستجاب فرما الہی اساں بے وارسا یتیمہ دی طرح زندہ ایسا حقیقی وارس پردے چھے مالک حجت اللہ دجال ظہور فرما اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات و کانے والا ابائی فی حاضر سات و فی کل سا ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عینا حتى تسكنه أرزاق طوان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات